बाज खुद नोटिस केस में जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए, यकसा पॉलिसी ना बनी तो अबूरी हुक्म जारी कर देंगे। वफाक और सूबों के दरमियान ताउन ना होने की वजह गुरूर और अना है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, हालात अबतर होते जा रहे हैं, जिनका रोजगार गया उनसे पूछें कैसे गुजारा कर रहे हैं। चीफ जस्टिस का वफाकी और सूबाई रिपोर्ट्स पर अदम इत्मीनान, रिमार्क्स दिए, सदर वजीर आजम के इरादे नेक होंगे मगर कुछ नजर नहीं आ रहा। क्या गंदुम गायब करने वाले इंसान कहला सकते हैं? जो ज़कात और सदका खा जाएं उनसे क्या तवक्को रखें? सूबाई वजीर कहता है वफाक पर मुकदमा करेंगे। पता है सूबाई वजीर क्या कह रहे हैं, यानी वजीर का दिमाग बिल्कुल आउट है। सिंध हुकूमत कहती है 150 फैक्ट्रीज को इजाजत देंगे, जामे पॉलिसी बनाकर तमाम फैक्ट्रीज को इजाजत मिलनी चाहिए। वज़ीर आज़म का लॉकडाउन आहिस्ता आहिस्ता खोलने का ऐलान, टाइगर फोर्स से खिताब में कहा लॉकडाउन खोलेंगे ताकि नौकरियां मिल सकें, शराइत पर अमल किया जाए। टाइगर फोर्स ने पैसे इकट्ठे नहीं करने, हिदायत डेप्यूटी कमिश्नर ऑफिस से मिलेंगी। वज़ीर आज़म की अरकान असम्बली को टाइगर फोर्स की निगरानी करने की हिदायत। इजलास के दौरान कहा टाइगर फोर्स वो असासा है जो हर मुश्किल में काम आएगा। इमरान खान ने इजलास से खिताब करते हुए कहा दीगर ममालिक के मुकाबले में सूरत हाल बेहतर है। बेहतरी की बड़ी वजह हुकूमत के बरवक्त इक़दामात और बेहतर कोऑर्डिनेशन है। ज़मीनी हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसी मुरत्तब की जा रही है। वज़ीर आज़म से चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल नदीम रज़ा और चेयरमैन सेनेट मीर सादिक संजरानी की मुलाकातें। मुल्क भर में नादरा दफातर खुल गए, तवील कतारें लग गईं, शहरियों ने समाजी फासलों पर पाबंदी के अहकामात हवा में उड़ा दिए। दफातर हफ्ते को भी खुले रखने का ऐलान, शहरियों को दफातर आने से पहले मालूमात के लिए हेल्पलाइन 7000 पर कॉल करने की हिदायत। सिंध में गंदुम की खुर्द-बुर्द, गंदुम की 1,68,000 बोरियां गायब। सूबाई वजीर ज़राअत इस्माइल राहू कहते हैं सिंध हुकूमत ने तहकीकात के लिए नैब से रुजू करने का फैसला कर लिया। इससे कबल भी सिंध के सरकारी गोदामों से बोरियां गायब होती रहीं, लेकिन सियासी पुष्ट पनाही पर कार्रवाई से गुरेज किया जाता रहा। ऑल कराची ताजर इत्तेहाद के वफ्द की MQM मरकज बहादुराबाद आमद। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कराची चलता है तो मुल्क चलता है। अतीक मीर बोले ताजिरों की बहुत बड़ी तादाद फाका कशी पर आ गई है, वफाक और सिंध हुकूमत मजदूर तबके के लिए रिलीफ दें। होटलों में मुसाफिरों को गैर मेयारी खाने की फराहमी, वजीर आला पंजाब ने नोटिस ले लिया। कमिश्नर और फूड अथॉरिटी से रिपोर्ट तलब। उस्मान बुज़दार ने कहा जिम्मेदारों का तयन करके कार्रवाई की जाए। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा कारोबार का पहिया चलाने के लिए 9 मई से नरमी शुरू की जाएगी। शहबाज शरीफ से नैब ने विरासत का पूछ लिया तो क्या गलत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने निज़ाम इंसाफ पर सवालात उठा दिए। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मियां गुल हसन ने रिमार्क्स दिए। इस्लामाबाद पुलिस में इन्वेस्टिगेशन ब्रांच मौजूद ना होना जाहिर करता है इंसाफ किसी की तरजीह नहीं रही। मौजूदा निज़ाम ताकतवर के हाथों कमज़ोर के खिलाफ इस्तेमाल होता है। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन का वज़ीर तालीम शफकत महमूद से राबिता। 18वीं तरमीम में तालीम के इख्तियारात सूबों को देने पर तबादला ख्याल। चौधरी शुजात ने कहा तरमीम में कुछ अच्छी बातें भी हैं जिनकी हम हिमायत करते हैं। आइंदा नस्लों के लिए शोबा तालीम में की गई तरमीम की मुखालिफत करेंगे। शफकत महमूद ने कहा शोबा तालीम से मुतल्लिक तजावीज़ को इजलास में ज़ेरे गौर लाया जाएगा। पहली बार ईद नए करारे नोटों के बगैर मनाई जाएगी। स्टेट बैंक ने मुल्क भर में कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए नए करेंसी नोट जारी ना करने का ऐलान कर दिया।
تمام چیف مینیجرز کو بھی مراسلے کے ذریعے ہدایات جاری. فیصلہ بینکوں میں سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کے لیے کیا گیا. بیرون ملک مقیم پاکستانی ہوں یا کاروباری حضرات، آپ اپنے ہر مسئلے کا ویڈیو پیغام بنائیں اور 92 نیوز کو 0334 1920 268 پر واٹس ایپ کریں. ہم آپ کا مسئلہ پہنچائیں گے ارباب اختیار تک. فورس میں رجسٹر اپنے آپ کو کرواتے ہیں. تو یہ سارے میں سٹیٹسٹکس آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہا ہوں. 20,000 کے قریب سوشل ورکرز ہیں. یہ وہ تمام 1,54,000 نوجوان تھے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کال پر ٹائیگر فورس کا حصہ بنے، اور سندھ حکومت نے صرف اس بنیاد پہ ان سے کام کرنے سے معذرت کر لیا ہے چونکہ شاید یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا انیشیٹو ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ٹائیگر فورس کے جو جوان ہیں وہ سندھ کے نوجوان ہیں، وہ پاکستان کے نوجوان ہیں. ہم بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ٹائیگر فورس کسی بھی سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر وسیع تر قومی مفاد میں کام کرے گی. انشاءاللہ تعالی میں سندھ کے نوجوانوں کو یقین دلاتا ہوں وزیر اعظم عمران خان صاحب آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اگلے چند روز میں ان 1,54,000 نوجوانوں کا ٹائیگر فورس میں جو رجسٹر ہوئے ہیں وہ کس میکانزم میں سندھ کے لوگوں کی خدمت کریں گے وہ انشاءاللہ تعالی میڈیا کے سامنے بھی رکھیں گے اور قوم کے سامنے بھی رکھیں گے. آج جب وزیر اعظم عمران خان صاحب ٹائیگر فورس کے ساتھ خطاب کر لیں گے، انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہے کہ اسی ہفتے میں کراچی سے لے کے خیبر تک ٹائیگر فورس متحرک ہوگی، اس کو ذمہ داریاں دی جائیں گی، اور جس قومی جذبے کو لے کے پاکستان کے یہ بہادر 10 لاکھ نوجوان آگے آئے ہیں، انشاءاللہ تعالی حکومت یہ میک شور کرے گی کہ وہ ڈسٹرکٹ کی سطح پہ، تحصیل کی سطح پہ، یونین کونسل کی سطح پہ اپنے علاقے کی کرونا ریلیف کی سرگرمیوں میں خدمات سر انجام دے سکیں. تمام ٹائیگر فورس کے جو 10 لاکھ نوجوان ہیں ان کے لیے ایک کمیونیکیشن سرور ڈیولپ کیا گیا ہے. آپ تمام ٹائیگر فورس کے جو نوجوان ہیں، آپ لوگوں کو الیکٹرک آئی ڈی جو کہ کیو آر کوڈ کے ذریعے آپ لوگوں کو بھیج دی جائے گی، جو آپ نے ایپ ڈاؤن لوڈ کی ہے سٹیزن پورٹل پہ، اور آپ لوگوں کو جو ذمہ داریاں دی جائیں گی وہ باقاعدہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن آفس میں سے، ڈی سی صاحب کے آفس میں سے، اسسٹنٹ کمشنر صاحب کے آفیسز میں تھرو پورٹل آپ کو ذمہ داریاں دی جائیں گی. اور ہم یہی امید کرتے ہیں کہ آپ کو جو ذمہ داریاں دی جائیں گی وہ آپ پوری ایمانداری کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ اور ذمہ داری کے ساتھ جو جذبہ آپ لوگ لے کے آئے ہیں انشاءاللہ تعالی اسی جذبے کے ساتھ آپ اسے سر انجام دیں گے. بہت شکریہ. میرا نام محمد اکرم عابد ہے اور میں ایک خبر رساں ادارے نیوز ایجنسی سے میرا تعلق ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پارلیمنٹ کے 446 ارکان ہیں، ان کی بیٹھ پر پاکستان کے 5.5 کروڑ عوام ہیں. آپ اس پارلیمنٹ کے 5.5 کروڑ عوام کی کچھ بانی کے لوگوں کو ٹائیگر فورس کی صورت میں استعمال کرنے سے کیوں گریز آئیں؟ اور سندھ کی جو بات ہو رہی ہے مشترکہ مفادات عنصر کا اجلاس بلا کر یہ سارے معاملات طے کیوں نہیں کر لیے جاتے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ کو یاد ہوگا پناما کا فیصلہ آیا تھا تو انہوں نے بغیر پناما کا فیصلہ پڑے ہوئے مٹھائیاں بھی بانٹی. پھر ان کی آسانی کے لیے ہمیں پناما کا فیصلہ اردو ترجمے میں کروانا پڑا کہ یہ پڑھ سکیں. اسی طرح میں اپوزیشن والوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ٹی او آرز ہیں ٹائیگر فورس کی، جو ہدایات صوبوں کو دی گئی ہیں ان کو پڑھیں، اور میں اردو ترجمے میں بھی کوشش کروں گا ان کو بھیجا جائے، اس لیے کہ اس میں جو ڈسٹرکٹ کی سطح پہ کمیٹیز بنائی گئی ہیں ان میں تمام پارلیمنٹیرینز شامل ہیں، الیکٹڈ ایم این ایز ہیں تمام سیاسی پارٹیوں کے. اسی طرح تحصیل کی سطح پہ جو کمیٹیز بنائی گئی ہیں ان میں تمام پارٹیز کے ایم پی ایز شامل ہیں. گزشتہ 5 روز سے ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ نے پی ایم ایل این کے ایم این اے جو سیالکوٹ سے ہیں خواجہ محمد آصف، انہیں لیٹر لکھا ہے
کہ آئیں بتائیں کن لوگوں کے ساتھ مل کر ٹائیگر فورس میں کام کرنا ہے. خواجہ صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا پچھلے 5 روز میں. اسی طرح آپ دیکھیں گے دیگر اضلاع میں جہاں جہاں پی ایم ایل این کے ایم این ایز جیتے ہیں ڈپٹی کمشنرز ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کریں گے. اسی طرح سندھ میں تو حیران ہوں کہ سندھ میں حکومت پیپلز پارٹی کی ہے, زیادہ تر ایم این اے ان کے جیتے ہیں, زیادہ تر ایم پی اے پیپلز پارٹی کے سندھ میں جیتے ہیں, اس کے باوجود یہ لوگ ٹائیگر فورس کو خود اپوزیشن والے پولیٹیسائز کر رہے ہیں.